کانوں میں مختلف طرح کا شور، اس کو ٹینائٹس کہتے ہیں۔ ٹینائٹس کی ڈیفرنٹ شیپس ہوتی ہیں۔ بسا اوقات پیشنٹ کہتا ہے کان میں سائیں سائیں کی آوازیں آ رہی ہیں۔ اکثر اوقات گھنٹی کی بجنے جیسی آوازیں ہوتی ہیں، سرسراہٹ، بن بناہٹ جیسی آوازیں آتی ہیں، یا پھر سمندر کی لہریں جس طرح ہوتی ہیں ویسی آواز آنی شروع ہو جاتی ہے، یا پھر پیشنٹ کہتا ہے جیسے رات کے ٹائم زمین پہ کیڑے رینگتے ہیں اس جیسی آواز ہوتی ہے، بادلوں کے گرجنے جیسی آواز آتی ہے۔ بہرحال کان کے اندر جو بھی شور ہو اس کو ٹینائٹس بولتے ہیں۔ ٹینائٹس کی وجہ کیا ہے اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے، پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب کان کے اندر شور ہوتا ہے تو سب سے جو بڑا مسئلہ بنتا ہے وہ طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے، انسان کے اندر چڑچڑا پن آ جاتا ہے، بلا وجہ غم غصے کا اظہار کرنا شروع کر دیتا ہے، کام کرنے کو دل نہیں کرتا، لیزی سا ہو جاتا ہے انسان۔ تو یہ ٹینائٹس ہوتا کیوں ہے؟ بعض اوقات بی پی شوگر کا مسئلہ بن جاتا ہے جس وجہ سے کان میں شور آنا شروع ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ہم ہیوی میڈیکیشن کرتے ہیں کسی بیماری کی وجہ سے، اس وجہ سے ٹینائٹس شروع ہو جاتا ہے۔ پھر کچھ لوگ ہمارے فیکٹری ایریاز کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں جہاں پہ ہیوی مشینری چلتی ہے، اس مسلسل شور کی وجہ سے کان میں ٹینائٹس شروع ہو جاتا ہے، یا پھر بار بار کان میں انفیکشن ہونے کی وجہ سے ٹینائٹس ہونا شروع ہو جاتا ہے، یا پھر آپ کے پردے والی سائڈ جو ہے، پردے سے مڈل ایئر یعنی آؤٹر ایئر جو ہوتی ہے، پردے کے باہر والی سائڈ، یہ فنگس یا ویکس اس میں بھر جائے تو اس وجہ سے ایک طرح کی آواز آنی شروع ہو جاتی ہے۔ بہرحال کسی بھی طریقے سے کوئی شور ہے یا وجہ جو بھی بنے، جس سٹیج پہ آپ کو لگے کہ میرے کان کے اندر ایک سرسراہٹ، ایک بن بناہٹ یا ایک ٹیون ٹائپ آواز آ رہی ہے، تو اس کو بالکل بھی ایزی نہ لیں، کیونکہ آنے والے ٹائم میں یہ بڑھ بھی سکتی ہے، اس وجہ سے ہیئرنگ لاس بھی ہو سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ اس کو محسوس کرتے ہیں، آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہم سب سے پہلے آپ کے پیشنٹ کی ویڈیو آٹوسکوپی کرتے ہیں کیمرے کی مدد سے، جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پردے تک کا سٹرکچر کیا ہے، کسی طرح کی فنگس یا ویکس یا انفیکشن بلاکیج تو نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر ہم ٹمپینومیٹری ٹیسٹ کرتے ہیں جس میں پتہ چلتا ہے کہ مڈل ایئر فنکشنل ہے یا نہیں۔ اس کے بعد پھر ہم آڈیومیٹری ٹیسٹ ود ماسکنگ کرتے ہیں کہ پیشنٹ کے ٹینائٹس کا لیول کیا ہے، شیپ کیا ہے، آیا کہ رپورٹ کے مطابق یہ ریکور ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اگر نہیں ہو سکتا تو کوئی سرجیکلی یا پھر کوئی ماسکنگ ڈیوائس لگے گی۔ بہت سارے ای این ٹی کہتے ہیں کہ انیشل سٹیج پہ یہ میڈیسن سے ریکور ہو جاتا ہے۔ اکثر آڈیولوجسٹ کا دعویٰ ہے کہ یہ ماسکر ڈیوائس سے ہی ریکور ہوتا ہے۔ کچھ ایسے پیشنٹ بھی ہیں جو تجربے کے بعد سامنے آئے ہیں کہ ٹینائٹس کا پیشنٹ کوئی 10-15% ایسا بھی ہے جس کی یہ ٹیون، یہ شور، یہ ٹینائٹس ریکور نہیں ہوتا، ٹھیک نہیں ہوتا۔ تو بائی دا وے، جب آپ کو لگے کہ آپ کے کانوں میں مختلف طرح کا شور آ رہا ہے، آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہیلپ لائن نمبر دیا گیا ہے، اپوائنٹمنٹ بک کریں اور چیک اپ کے لیے تشریف لائیں۔